अच्छा गाइस, ये जो कहानी है, ये कहानी इरफान नारा साहब की कहानी है और ये कहानी उन्होंने हमें हिंदुस्तान से शेयर की है। ये बताते हैं किस्सा, ये कहानी इनके साथ उस वक्त यानी 2001-2002 में पेश आया था, जब ये अपने एक छोटे से गांव से रोज़गार के सिलसिले में एक बड़े शहर की तरफ मूव हुए थे। ये बताते हैं कि मैं काफ़ी अरसे से बेरोज़गार था और जाहिर सी बात है, जब मैं 18-19 साल का हुआ तो घर वालों ने प्रेशर देना शुरू कर दिया। अब हमारा जो गांव था वो एक छोटा सा गांव था और वहाँ पे रोज़गार के इतने मौके मैसर नहीं थे, तो इसी वजह से मैंने शहर जाना या वहाँ जाके कमाना मुनासिब समझा। एक अजीब हकीकत ये भी थी कि जो हमारा गांव था, उस गांव से शहर का जो फासला था वो तकरीबन 2 से ढाई घंटे का फासला था। और सच बात यह है कि हमारे गांव में उस दौर में लाइट मौजूद नहीं थी। खैर, जब मैं शहर आया तो मैं बहुत सारी उम्मीदें लेके आया, जैसे आमतौर पे लोग बहुत सारी उम्मीदें और ख्वाहिशात को लेके एक जगह से दूसरी जगह मूव किया करते हैं। लेकिन अजीब और सच्ची बात ये थी कि जब मैं शहर आया था तो इस पूरे शहर के अंदर मेरा एक भी जानने वाला मौजूद नहीं था। और मुझे आज भी याद है कि जब मैं शहर आया था तो मेरा कोई जानने वाला नहीं था, और आप कह सकते हैं कि पहली रात मैंने ना सिर्फ रोड पे या स्टेशन पे गुजारी थी, बल्कि मैं मुंतज़िर था कि मुझे कहीं छोटा मोटा काम मिल जाए, जैसे कि होटल वगैरह में कोई वेटर ही रख ले तो मेरा गुजारा हो सके। खैर, अच्छी बात यह थी कि जब मैंने जॉब तलाश करना शुरू की तो 3-4 दिन के अंदर अंदर ना सिर्फ मेरी जॉब का इंतज़ाम हो गया, बल्कि उसके साथ साथ एक लड़के से मेरी मुलाकात हुई। उसने बताया कि पीछे यानी इस होटल से पीछे की तरफ एक कच्ची आबादी मौजूद है, वहाँ पे एक घर खाली है और कहा जाता है कि उसके मालिक का इंतकाल हो चुका है। तो अगर तुम चाहो तो रात के औकात में या सोने के लिए चुपचाप उस घर के अंदर कूद जाना और सुबह वहाँ से यानी उजाला होने से पहले पहले निकल जाना। यकीनन मेरी ये बात सुन के बहुत सारे लोग हंसेंगे, मेरा मजाक उड़ाएंगे, लेकिन अल्लाह ना करे अगर आप लोगों के साथ कभी कोई इस तरह की सिचुएशन हो, आपका कोई मौजूद ना हो, आपके सर पे किसी का हाथ ना हो, आपके पास जेब में पैसे मौजूद ना हो, तो यकीनन आपको भी इस तरह के फ़ैसले करने पड़ सकते हैं। खैर, ऐसा नहीं था कि मैं हालात से भाग रहा था, लेकिन जाहिर सी बातें मेरे पास ऑप्शंस नहीं थे, तो मैंने उसकी बात पे अमल करते हुए या उसको सीनियर मानते हुए ऐसा ही किया। जब मैंने दिन के औकात में अपनी ड्यूटी अंजाम दी और जैसे ही रात के तकरीबन 10-11 बजे का टाइम हुआ तो शदीद सर्दी हो रही थी और मेरे पास यही ऑप्शन था कि जो घर खाली है उस घर के अंदर जाके चादर वगैरह बिछा के या कोई तकिया बना के वहाँ पे रात गुजार सकूँ। उस लड़के का ये भी कहना था कि मैं एक रात पहले या कुछ रातों पहले वहाँ पे जाके सो चुका हूँ और मुझे किसी भी किस्म की परेशानी महसूस नहीं हुई थी। खैर, मैं भी यहाँ काम वगैरह से फ्री होने के बाद आंखें बचा के उस घर के अंदर दाखिल हो गया। मेरे पास कुछ कपड़े मौजूद थे, एक चादर मौजूद थी। चादर को लपेट के जैसे तैसे कपड़ों को बीच में रखे मैंने एक तकिया बनाया और वहाँ कोने में यानी कि जो बीच वाला कमरा था उसके बिल्कुल आखिर में सोने के लिए लेट गया। ये जो घर था ये एक ओल्ड कंस्ट्रक्शन घर था। 2 या 3 कमरे बीच में मौजूद थे और इन 3 कमरों में सिर्फ एक कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था। अगर आप एतराफ़ की बात करें या चारों तरफ की बात करें तो चारों तरफ गैलरी नुमा एरिया मौजूद था और पीछे की तरफ इक्का दुक्का दरख्त भी दिखाई दिया करते थे। किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे कोई लाइट्स वगैरह मौजूद ना हो या जहाँ पे कोई इंसान ना रहा करता हो, अगर आपको रहना पड़े तो ये आपके लिए बहुत मुश्किल वक्त हुआ करता है। ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी था। ये जो वक्त था ये मेरी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन वक्त था, या आप कह सकते हैं ये जो रात थी मेरी ज़िंदगी की शायद मुश्किल और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा तकलीफ दे रात थी। खैर, मैं लेटा हुआ था और काफ़ी करवटें बदलने के बावजूद मुझे नींद नहीं आ रही थी। अगर मैं घर से बाहर निकलता तो बहुत ज़्यादा सर्दी मेरी मुंतज़िर थी। जब तक मेरे पास कुछ पैसे जमा नहीं हो जाते मुझे ऐसे ही बग़ैर बिस्तर बग़ैर लिहाफ के रातें गुजारनी थी। मेरा ख़्याल है कि इसी तरह लेटे लेटे रात के तकरीबन 3-3:30 बजे का टाइम हो चुका था और मुझे ना ही नींद आ रही थी और ना ही मुझे सुकून महसूस हो रहा था।
ظاہر سی بات ہے میں اکیلا تھا، چھڑا چھاٹ تھا، میرے حالات بہت زیادہ ٹائٹ تھے، تو میرے لیے یہی آپشن تھا کہ جیسے تیسے یہ رات گزرے اور پھر سورج نکلے اور میں باہر نکل کے واپس اپنے کام پہ چلا جاؤں۔ اسی دورانی میں جب کہ میں اس کمرے کے اندر موجود تھا، مجھے ایسا لگنے لگا کہ جو چاروں طرف کا حصہ ہے، یعنی جہاں پہ گیلری نما ایریا موجود ہے، وہاں پہ کسی کے چلنے کی آواز آ رہی ہے۔ یہ جو آواز تھی یہ اتنی واضح آواز تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ چاروں طرف خشک پتے پڑے ہوئے ہیں اور ان پتوں کے اوپر کوئی چلتا ہوا آہستہ آہستہ آگے بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ یہ جو آواز تھی یہ مجھے باقاعدہ کونے کی طرف سے آنا شروع ہوئی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے جیسے یہ آواز بڑھتی چلی جا رہی ہے، ویسے ویسے یہ جو بھی وہاں پہ موجود تھا، کوئی شخص، کوئی چور یا پھر کوئی میری طرح چھپ کے رات گزارنے والا، یہ آہستہ آہستہ کر کے میرے کمرے یا میری طرف بڑھتا چلا آ رہا تھا۔ میرا خیال ہے کہ مجھے 5 یا 7 منٹ تک مسلسل ایسا محسوس ہوتا رہا جیسے کوئی ہے جو میری طرف بڑھتا چلا آ رہا ہے، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ کافی دیر تک ویٹ کرنے کے باوجود جو بھی موجود تھا وہ ایک حد تک آگے آتا اور مزید آگے آنے سے پرہیز کرتا۔ ایسا کیوں تھا، کیا وجوہات تھی، یہ اب تک مجھے نہیں معلوم تھی، لہٰذا میں کچھ دیر کے بعد کھڑا ہوا اور کھڑے ہونے کے بعد میں نے اس آواز کو فالو کرنا شروع کیا۔ میں چاہتا تھا کہ میں جاؤں، جا کے دیکھوں آخر کون ہے جو وہاں پہ موجود ہے اور کون ہے جو مجھے اس طرح سے اس اندھیرے میں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایک تو بات یہ تھی کہ میری ساری کشتیاں جل چکی تھیں اور میرے پاس کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، لہٰذا میں بلا خوف و خطر اس حصے سے ہوتا ہوا اس طرف بڑھنے لگا جہاں پہ یہ بیک سائڈ والا ایریا یا گیلری موجود تھی۔ اب جیسے جیسے میں اس گیلری نما ایریا کی طرف بڑھ رہا تھا، مجھے کچھ عجیب سا بھاری پن سا محسوس ہو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا شاید میرے ساتھ کچھ نہ کچھ غلط ضرور ہونے والا ہے۔ آپ یقین کریں کہ میرا خیال ہے کہ 10 یا 15 سیکنڈ کے اندر اندر جب میں اس طرف آیا، یعنی جہاں پہ وہ پیچھے والا حصہ موجود تھا، تو مجھے اس اندھیرے میں بھی ایسا لگ رہا تھا جیسے شاید ایک عورت اپنے 2 بچوں کے ساتھ ان پتوں کے اوپر مسلسل واک کر رہی ہے یا پھر وہ کونے میں کھڑی ہوئی میری منتظر ہے۔ خیر میں نے ادھر ادھر دیکھنے کے بعد جب ادھر دیکھا، پھر تیسری بار وہاں پہ دیکھا، تو تب کہیں جا کے مجھے کنفرم ہوا کہ وہاں پہ ایک عورت جس نے ساڑی نما ڈریس پہن رکھا تھا، وہ 2 چھوٹے چھوٹے بچوں جن میں شاید ایک لڑکی تھی اور ایک لڑکا تھا، ان کے ساتھ وہاں پہ درخت کے نیچے کھڑی ہوئی ہے۔ عجیب بات یہ تھی کہ جو عورت تھی، کیونکہ یہ اندھیرے میں کھڑی ہوئی تھی، اس کے باوجود ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کی آنکھیں یا اس کے بچوں کی آنکھیں لال شولوں یا انگاروں کی طرح چمکتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اب میں بڑا حیران تھا کہ یہ اتنے اندھیرے میں اس طرح سے اس عورت کا ان بچوں کے ہمراہ یہاں پہ موجود ہونا اور پھر اس کے اوپر اس کی جو آنکھیں تھیں ان آنکھوں کا اس طرح سے چمکنا، یہ بہت ہی خوفناک بات تھی۔ آہستہ آہستہ کر کے میں نے پیچھے ہٹنا شروع کیا اور جیسے ہی میں نے پیچھے ہٹنا شروع کیا تو میرے پیچھے ہٹنے پہ وہ عورت باقاعدہ ان بچوں کے ہمراہ ایسا لگ رہا تھا میری طرف بڑھتی چلی آ رہی ہے۔ آپ یقین کریں کہ جیسے جیسے وہ عورت میری طرف بڑھتی چلی آ رہی تھی، ویسے ویسے مجھے اپنی زندگی کے خاتمے کا وقت نظر آ رہا تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میں نہ صرف وہاں سے پیچھے پلٹا بلکہ میں نے بہت ہی برق رفتاری کے ساتھ باہر کی طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ اب جیسے ہی میں نے اس جگہ کو چھوڑ کے باہر کی طرف بھاگنا شروع کیا تو مجھے باقاعدہ محسوس ہو رہا تھا یا آوازوں سے یقین ہو رہا تھا کہ وہ عورت اپنے بچوں کے ہمراہ میرے پیچھے بھاگتی چلی آ رہی ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے جلدی سے دروازہ کھولا اور دروازہ کھولنے کے بعد میں گلی کے راستے روڈ کی طرف بھاگتا چلا گیا۔ جیسے تیسے گرتا پڑتا جب میں روڈ کی طرف آیا تو مجھے اپنے جسم میں درد کے ساتھ ساتھ بخار کا احساس ہو رہا تھا۔ یہ جو رات تھی یہ اللہ جانتا ہے کہ جیسے تیسے گزری اور اگلے دن جب میری جاب کی جگہ تھی، یہاں پہ جو میرے کولیگز تھے ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جو گھر ہے یہ واقعی میں نہ صرف ہانٹڈ ہے بلکہ اکثر لوگوں نے یہاں پہ ایک عورت کو 2 بچوں کے ہمراہ ٹہلتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔
लेकिन मैं हैरान था कि ये सब जानने के बावजूद वो लड़का जिसने मुझे उस घर के अंदर जाने पे मजबूर किया था, या वो चाहता था कि मैं इस घर के अंदर रात गुजारूं, उसने बिलाखिर ऐसा मेरे साथ क्यों किया था। अच्छा गाइस, उम्मीद करता हूँ ये जो पहली स्टोरी थी, ये कहानी, ये स्टोरी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अब हम चलते हैं आज की दूसरी बहुत ही खौफनाक कहानी की तरफ, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने अब तक इस ऑडियो को, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा। अच्छा गाइस, आज की ये जो स्टोरी है ये बड़ी स्ट्रेंज स्टोरी है, और ये स्टोरी हमें मिस मारिया ने कराची नाज़िमाबाद से शेयर की है। बेसिकली ये जो कहानी है ये अब से तकरीबन 18-19 साल पुरानी है, और ये उस दौर की बात है जब ये बताती हैं कि इनकी बेटी महज 5 या 6 साल की थी। जनवरी का महीना चल रहा था और इनकी बेटी की बर्थडे आने वाली थी। अब जाहिर सी बात है, इनके शौहर की जो आमदनी थी वो इतनी ज़्यादा आमदनी नहीं थी, तो मिस मारिया बताती है कि मैं हर महीने कुछ ना कुछ पैसे जमा कर लिया करती थी, क्योंकि जब मेरी बेटी की बर्थडे हो तो हमें किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। वैसे हुआ कि जब कुछ पैसे जमा हो गए तो मैं अपने हस्बैंड के साथ अपनी बेटी को लेके एक टॉय शॉप पे गई, और वहाँ पे गई तो वहाँ पे जाके मेरी बेटी को एक डॉल पसंद आ गई। अच्छा, बज़ाहिर ये जो डॉल थी ऐसा लग रहा था जैसे काफ़ी पुरानी या इस्तेमाल शुदा डॉल है, लेकिन दुकानदार का ये कहना था क्योंकि काफ़ी अरसे से ये डॉल बिकी नहीं है तो यहाँ रखे रखे इसके ऊपर मिट्टी जम चुकी है। हैरान कुन बात ये थी कि मेरी बेटी ने जब इस डॉल को देखा तो देखते ही इस डॉल को ख़रीदने की ज़िद करने लगी। हालांकि मेरा भी, मेरे हस्बैंड का भी यही ख्याल था कि इस डॉल को ख़रीदना ठीक नहीं है, क्योंकि देखने से ही एक तो ये गंदी सी लग रही थी, और वैसे ही पता चल रहा था जैसे इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी जमी हुई है। खैर, अजीब बात यह कि जब मेरी बेटी ने ज़िद करके रोना शुरू कर दिया तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि जो ये कह रही है इसको वही डॉल दिला दो। खैर, हमने उसको उसकी ज़िद के आगे वो डॉल दिला दी, और वो डॉल लेने के बाद हम अपनी बेटी के हमरा अपने घर आ गए। जब से ये डॉल हमारे घर में आई थी ऐसा लग रहा था जैसे मेरी बेटी बेइंतहा खुश है, उसको जैसे कोई दोस्त मिल चुका है, और अक्सर ऐसा होता कि देर रात तक मेरी बेटी इस डॉल के साथ खेला करती थी। जाहिर सी बात है, इस दौर में, इस एज में बच्चे आमतौर पे डॉल्स के साथ खेला करते हैं, तो हमने भी डॉल के साथ खेलने पे इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था वैसे वैसे कुछ अजीब सी बातें हम दोनों मियाँ बीवी ने महसूस करना शुरू की। जैसे कि एक रात ऐसा हुआ कि रात के तकरीबन 2 या 3 बजे का टाइम था। इत्तफाक से मेरी प्यास की वजह से एकदम से आँख खुली। अब जब मेरी आँख खुली तो मैंने अपनी बेटी को अपने आगे पीछे तलाश करना शुरू किया। हैरान कुन बात ये थी कि मेरी बेटी ना ही कमरे के अंदर मौजूद थी, और ना ही मेरी जहाँ तक नज़र जा रही थी वो मुझे नज़र आ रही थी। हम हमेशा से अपनी बेटी को अपने साथ अपने कमरे में अपने बेड पर सुलाया करते थे। इतनी रात में एकदम से मेरी बेटी का बेड के ऊपर से गायब हो जाना, बल्कि ना सिर्फ बेड के ऊपर से बल्कि कमरे से बाहर निकल जाना, एक लम्हे के लिए ऐसा लगा जैसे मेरी जान निकल जाएगी। खैर, मैं जल्दी से कमरे से बाहर आई, और जैसे ही मैं कमरे से बाहर आई तो बाहर आते ही जब मेरी नज़र ड्राइंग रूम के ऊपर पड़ी तो मैंने देखा कि मेरी बेटी ड्राइंग रूम के अंदर सोफे के ऊपर बैठी हुई है, और अपनी डॉल के साथ ऐसा लग रहा है जैसे बातें कर रही है। एक लम्हे के लिए ऐसा लगा जैसे मेरी जान निकल जाएगी। खैर, मैंने जल्दी से उसको डांट के अपने कमरे के अंदर बुलाया, और मैंने उसको कहा कि इतनी रात में इस कमरे में अकेले क्यों बैठी हुई थी। खैर, बजाय इसके जो बच्ची थी ये मेरी बात का जवाब देती। ऐसा लगा कि मेरे उसको वहाँ से बुलाने पे वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो चुकी है। खैर, जैसे ही मेरी बच्ची कमरे के अंदर आई तो उसने चीख के रोना शुरू कर दिया। वो ज़िद कर रही थी कि उसे इतनी रात में ड्राइंग रूम के अंदर उस डॉल के साथ खेलना है, जबकि मेरे हस्बैंड का और मेरा ख्याल था कि इतनी रात में इस बच्ची का वहाँ पे अकेले बैठना ठीक नहीं है। इसी तरह एक दफ़ा ऐसा हुआ कि 4-5 दिन के बाद इत्तफाक से मैं अपनी बेटी के लिए कुछ पेस्ट्रीज़ वगैरह लेके आई। तो जब मैं अपनी बेटी को पेस्ट्री देने लगी तो बजाय इसके कि वो एक लेती, वो कहने लगी कि मामा मुझे 2 दे दें। हम बड़े हैरान हुए, क्योंकि आमतौर पे इस बच्ची के लिए एक पेस्ट्री खाना भी बड़ा मुश्किल हुआ करता था। जब हमने उससे पूछा कि बेटा पहले एक खा लो फिर दूसरी ले लेना,
تو وہ کہنے لگی کہ ماما یہ پیسٹری مجھے اپنی ڈال کے لیے لے کے جانی ہے، میں بھی کھاؤں گی اور میں کوشش کروں گی کہ وہ بھی میرے ساتھ ان پیسٹریز کو کھا لے۔ خیر اس کی ضد کے آگے میرے شوہر نے کہا کہ اس کو 2 پیسٹریز دے دو اور بچی ہے اس کو وہاں پہ لے جا کے کھانے دو یا پھر کھیلنے دو۔ اب میرا خیال تھا کہ کچھ دیر کے بعد یہ بچی واپس آئے گی اور اس کے پاس کم از کم 1 پیسٹری بچی ہوئی ہوگی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم اس کو سالوں سے جانتے تھے، ہماری بیٹی تھی، کسی بھی طرح اس کے لیے 2 پیسٹریز کا کھانا ممکن نہیں تھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ جب میری بیٹی کچھ دیر کے بعد واپس آئی تو وہ جو پلیٹ تھی جس کے اندر پیسٹریز موجود تھی وہ دونوں کی دونوں ختم ہو چکی تھیں۔ میں خوشگوار حیرت میں مبتلا تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ ماشاءاللہ آج میری بیٹی نے دونوں کی دونوں پیسٹریز کھا لی ہیں۔ خیر میں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں پیسٹریز کیسی لگی؟ تو وہ کہنے لگی کہ پیسٹری مجھے بھی اچھی لگی اور میری ڈال نے جب وہ پیسٹری کھائی تو اس کو بھی وہ بہت اچھی لگی۔ اب یہ بڑی چھوٹی سی معصوم سی بچی تھی، اس کی جو باتیں تھیں وہ یقیناً ذو معنی باتیں تھیں، اور جیسے جیسے وہ اس معصومیت کے ساتھ اس طرح کی باتیں کیا کرتی تھی ویسے ویسے بہت سارے خیالات میرے ذہن کے اندر جنم لیا کرتے تھے۔ اسی طرح ایک رات ایسا ہوا کہ میرا خیال ہے کہ رات کے تقریباً 11-11:30 بجے کا ٹائم ہوگا، میری بیٹی اسی ڈرائنگ روم کے اندر اس ڈال کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ اتفاق سے میں دوسرے کمرے میں کوئی کام کر رہی تھی، ایک دم سے مجھے کسی کام سے واپس ڈرائنگ روم کی طرف آنا ہوا، تو جیسے ہی میں ڈرائنگ روم کے اندر انٹر ہوتے ہی جب میری نظر اس ڈال کے اوپر اور اپنی بیٹی کے اوپر پڑی تو ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا کہ یہ جو ڈال میری بیٹی کے ہاتھ میں موجود ہے اس نے باقاعدہ ایک طرف سے دوسری طرف دیکھنا شروع کر دیا ہے، یعنی اس کی جو آنکھیں تھیں پراپرلی موو کر رہی تھیں، جیسے کہ کوئی ڈال نہیں ہے بلکہ واقعی میں کوئی چھوٹی سی بچی ہے جو میری بیٹی کے ساتھ مسلسل کھیلتی جا رہی ہے۔ اب جب کہ میں نے اپنی آنکھوں سے اس ڈال کو موو کرتے ہوئے یا اس کی آنکھوں کو موو کرتے ہوئے دیکھا تو مجھے تو یقین ہو چلا تھا کہ جب سے یہ ڈال ہمارے گھر کے اندر آئی ہے تو میری بیٹی بھی نہ صرف چینج ہو چکی ہے بلکہ اکثر اس نے ایب نارمل بیہیو کرنا شروع کر دیا ہے۔ خیر میں نے اپنے شوہر سے ضد کی اور ان سے کہا کہ اگر ہو سکے تو اگلے دن یعنی جو نیکسٹ ڈے تھا مسجد جو ہے اس کے امام صاحب کے پاس جائیں، ان کو جا کے بتائیں کہ ایسے ایسے میری بیٹی ایک ڈال کے ساتھ باتیں کیا کرتی ہے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ اگلے دن جب میرے ہسبینڈ میری بیٹی کے ہمراہ اس ڈال کے ہمراہ اس مسجد میں گئے اور وہاں جانے کے بعد جب انہوں نے امام صاحب سے بات چیت کی تو یہ جو امام صاحب تھے جب انہوں نے اس ڈال کو دیکھنا شروع کیا تو دیکھتے ہی کچھ دیر کے اندر انہوں نے بتایا کہ واقعی میں یہ جو ڈال آپ کی بچی کے پاس موجود ہے اس ڈال کے اوپر کچھ برے اثرات موجود ہیں، اور اگر ان اثرات کو اس وقت اس بچی کے اوپر سے یا اس ڈال کے اوپر سے دور نہیں کیا گیا تو اللہ نہ کرے یہ جو بھی مخلوقات ہیں آپ کی بیٹی کو نہ صرف نقصان پہنچا سکتی ہیں بلکہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دور میں یہ لوگ آپ کی بچی کو اپنے ساتھ لے کے اپنی دنیا میں چلے جائیں۔ اب یہ جو بات تھی بڑی خطرناک بات تھی، اور یہ بات سنتے ہی ظاہر سی بات ہے میں بھی میرے ہسبینڈ بھی پریشان ہو چکے تھے۔ خیر وہ جو عالم دین تھے یا جو بھی مسجد کے امام تھے وہ بہت باعقل تھے، بہت باشعور تھے، اور سچی بات یہ کہ ان کے پاس جس قدر علم موجود تھا اس بات کا اندازہ ہمیں اس واقعے کے بعد ہوا۔ خیر امام صاحب نے اپنے طور پہ میری بچی کا، ہم سب کا، ہمارے گھر کا مکمل طور پہ حصار کیا، اور حصار کرنے کے بعد اپنے طور پہ روحانی علاج شروع کیا گیا۔ امام صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ڈال ہے اسی طرح اسی ڈرائنگ روم کے اندر آپ کو رات میں رکھ کے چھوڑ دینی ہے، اگلی صبح جب آپ سو کے اٹھیں گے تو یہ ڈال وہاں سے غائب ہو جائے گی، یعنی جو بھی مخلوقات اس کے ذریعے آپ کے گھر کے اندر داخل ہوئی ہیں وہ مخلوقات اس ڈال کے ہمراہ آپ کے گھر سے یہاں سے چلے جائیں گے۔ ایسا ہی ہوا کہ جیسے جیسے امام صاحب نے کہا ویسے ویسے ہم لوگوں نے کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ پڑھنے کا امام صاحب بول رہے تھے ویسے ویسے ہم نے وظائف پڑھنا شروع کیے۔ ایسا ہی ہوا کہ اس رات جس رات ہمیں اس ڈال کو ڈرائنگ روم کے اندر رکھ کے چھوڑنا تھا تو جب ہم نے اس ڈال کو اس ڈرائنگ روم کے اندر رکھ کے چھوڑا اور اگلی صبح جب ہم نے ڈرائنگ روم کے اندر جا کے دیکھا تو وہاں پہ نہ ہی وہ ڈال موجود تھی اور نہ ہی اس کا کوئی نام و نشان موجود تھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے صحیح وقت پہ امام صاحب سے رابطہ کیا، ورنہ ہو سکتا ہے کہ اللہ نہ کرے مجھے، میری فیملی کو، خاص طور پہ میری بیٹی کو اس ڈال کے اندر جو بھی نیگیٹو انرجی موجود تھی
وہ نہ صرف نقصان پہنچاتی بلکہ ہو سکتا ہے ہمارا اس نیگیٹو انرجی سے جان چھڑانا مشکل ہو جاتا.